93 से माशाल्लाह वो इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा है। 88 में गालिबन वो पहली बार असेंबली में आए थे। ढिटाई का वो लेवल है शहबाज शरीफ साहब में कि वो इत्मीनान से इस बात को मानते हैं कि मैं इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा हूँ, और शहबाज शरीफ साहब को आइंदा मजीद अच्छे ताल्लुकात में गाड़ी की डिक्की में छुप के ना जाना पड़े, शहबाज शरीफ साहब को सीटों के दरमियान लेट के ना जाना पड़े। तो शहबाज शरीफ साहब जो है वो शर्मिंदगी है, सरापा शर्मिंदगी, सर से पैर तक, फख्र नहीं है। मेन लीड है, उससे ऊपर ये डायरी वाली खबर लगी हुई है। जंग लंदन में ये खबर नहीं है। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं निम्रा सुहेल, आप देख रहे हैं अलग न्यूज़। तारिक मतीन हमारे साथ हैं। शहबाज शरीफ की सदाएं, सखी तेरे बच्चे जिए, मैं 30 साल से इस्टेब्लिशमेंट की आग। अच्छा, गुड। चलिए, आप इतना बुरी तरह से हंसने की ज़रूरत नहीं है। ये जो शहबाज शरीफ की सदाएं हैं, सखी तेरे बच्चे जिए, हमने, अगर आपको लग रहा है कि अज़राहे मजाक लिखा है इस वीडियो के थंबनेल में अपने नाज़रीन को दिखाने के लिए, तो ये अज़राहे मजाक नहीं, लेकिन जो शहबाज शरीफ साहब बात कर रहे हैं ये उसका एक अदद रिफ्लेक्शन है। मैं तो इस बात को कम से कम ऐसी समझता हूँ कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के आगे, उन्होंने कहा है कि मैं कमोबेश इसी तरह का रवैया रखते हैं, तो आपकी हंसी जो है वो जस्टिफाइड है इस सूरत हाल में। मजीद क्या फरमाने? वो कहते हैं कि मैं 30 साल से इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा हूँ। 93 से माशाल्लाह वो इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा है। 88 में गालिबन वो पहली बार असेंबली में आए थे, लेकिन 30 साल से इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा हैं। वैसे इनके बड़े भाई जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा कमोबेश 45-50 साल से हैं, तो वो पुराने तारे हैं इनके जो बड़े भैया हैं। ठीक। और जंग ग्रुप पकड़ा गया, लंदन में खबर नहीं चलाई, इस पे भी बात करेंगे। लेकिन हम कमेंट्स पहले शामिल कर लेते हैं। एक सारिफ हैं दी जुनेद। कमाल की बात यह है कि इस डिजिटल दौर में भी बुशरा बीबी पुराने ज़माने की महबूबा की तरह डायरी लिख लिख कर इमरान खान से बातें किया करती थी। हाँ, मुझे लगता है वो लोगों ने सोशल मीडिया पर सही सवाल किया जुनेद कि बुशरा बीबी शायद क़ुव्वत गोयाई से महरूम है, बोल नहीं सकती, तो इसलिए, या दोनों के दरमियान ऐसी लड़ाई चल रही है और बरस से चल रही है कि बुशरा बीबी बोलचाल बंद की उन्होंने, तो इसलिए जो है वो बुशरा बीबी ये बात जो है वो लिख लिख के करती है। ऐसे ही होता है हमारे यहाँ। अफशीन अफजल लिखती हैं कि इन बातों का एक भी सबूत आज तक अवाम के सामने नहीं आया, सरप्राइज्ड हैं। हाँ अफशीन, ये जब हमारे ऐसे सहाफ़ी मौजूद हों जो जीपीएस की लोकेशन को कंफ्यूज करने की सलाहियत रखते हों, ऐसी साइंस लाने की सलाहियत रखते हों, तो ऐसी डायरीज भी सामने लाने की सलाहियत रखते हैं। ये वाहिद खबर है गुज़श्ता कुछ अरसे में। खबर जो होती है ना, वो सहाफ़ी का प्राइड होती है, मैंने ब्रेक की, तो ये वाहिद खबर है कि जिसको कोई सहाफ़ी ओन नहीं कर रहा। यानी ये डायरी मिली है, जिनकी मिली है वो भी ओन नहीं कर रहे, और उसके बाद वो ये कहते हैं हमने डायरी रख लेते हैं, एक डायरी आ गई है और उस डायरी में ये सब कुछ लिखा हुआ है, ये बताया जा रहा है हमें। बिल्कुल। और एक और सारिफ हैं नसीरा मिर्ज़ा, वो लिखती हैं कि अगर ये डायरी पुलिस के पास थी तो जावेद चौधरी के पास कैसे आई? ये तो ब्रीच ऑफ एविडेंस है, और वो डायरी तो एक एविडेंस हुई। इस पर पुलिस जिसने डायरी रिकवर्ड की और जावेद चौधरी, दोनों को गिरफ्तार करना चाहिए। पाकिस्तान में इस वक्त जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा कमी है वो रूल ऑफ लॉ है। जब इसकी कमी है, बल्कि ये गायब है, तो फिर इसकी बात क्या करनी। हमारे यहाँ तो जो हाल है नसीरा बहन या नासिरा बहन, वो हमने देख लिया है कि हो क्या रहा है और किस तरह से हो रहा है। तो इस तरह के हालात में, इस तरह के हालात का वैसे शिकवा भी क्या करना, तो बस ये एम ही चल रहा है, ऑटो पायलट पर है, तो ये ऑटो पायलट पे चलने वाला सिस्टम है। सही बात करते हैं शहबाज शरीफ साहब ने जो कहा है कि मैं 30 साल से इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा हूँ। अच्छा, वैसे इस चीज़ पर दाद देनी चाहिए। आप हंस रही थी, शहबाज शरीफ साहब को दाद देनी चाहिए और खुल के दाद देनी चाहिए कि शहबाज शरीफ साहब में कम से कम ढिटाई का वो लेवल है शहबाज शरीफ साहब में कि वो इत्मीनान से इस बात को मानते हैं कि मैं इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा हूँ, और मैं 30 साल से फख्र है इस बात पर कि मेरे हमेशा एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे रहे। अच्छा, चलें, अच्छी बात है, अल्लाह ताला और अच्छे करे, और शहबाज शरीफ साहब को आइंदा मजीद अच्छे ताल्लुकात में गाड़ी की डिक्की में छुप के ना जाना पड़े, शहबाज शरीफ साहब को सीटों के दरमियान लेट के ना जाना पड़े, शहबाज शरीफ साहब को चौधरी निसार साहब के साथ खबरें आती थी कि मिल के जाते थे बुर्का पहन के, तो बुर्का पहन के ना जाना पड़े शहबाज शरीफ साहब को। और शहबाज शरीफ साहब जो है वो जब ऐसा ऐलान कर चुके
تو پھر وہ حکومت میں ہوں, حزب اختلاف میں ہوں, وہ چلے جائیں, مطلب وہ جو جہاں چاہیں جیسے چاہیں چلے جائیں اور کوئی روکنے ٹوکنے والا نہ ہو. تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ تارا, اچھا ایک تارا ہوتا ہے آسمان پہ, ایک تارا ہوتا ہے جو بجتا ہے نا, تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ والا تارا ہے جو صدا دیتا ہے نا. ایک تارا بھی بہت تھا کہ صدا دیتا تھا, تو یہ شہباز شریف صاحب وہ والے ہیں. اب بہرحال اللہ تعالیٰ رحم فرمائے, یہ ہمارے وہ وزیر اعظم ہیں. وزیر اعظم کیا ہے؟ وزیر اعظم آرمی چیف کا باس ہے, ٹھیک ہے نا. تو آن پیپر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ, یہ آپ نے دیکھا ہے کہ اگر پل بن گیا ہے, 12 گاؤں کا فلائی اوور بن گیا ہے, پل بن گیا ہے, کوئی اور چیز بن گئی ہے, تو وہ کریڈٹ دیتے ہیں آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کو. چلیے وہ سفارتی تعلقات میں جو گلف اسٹیٹس کے ساتھ ہیں اس میں وہ آرمی چیف صاحب کو کریڈٹ دیتے ہیں. ہمارے چونکہ سیکیورٹی معاہدے ہیں گلف اسٹیٹس کے ساتھ اور ہم ان کے لیے جو ہے وہ خدمات دیتے ہیں, تو وہاں تو درست ہے کہ وہ کریڈٹ دیتے ہیں. لیکن شہباز شریف صاحب از این امبیرسمنٹ ٹو ڈیموکریسی, از این امبیرسمنٹ ٹو سویلین سپریمیسی, جو قائد اعظم نے بھی فرمایا, جو آئین کی بھی روح سے ہے. تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ شرمندگی ہیں, سراپا شرمندگی, سر سے پیر تک, فخر نہیں ہے, سر سے پیر تک شرمندگی ہیں. اور وہ ہر چیز پر مطلب وہ, مجھے تو لگتا ہے کہ یہ جب اکیلے ہوتے ہوں گے یا یہ اکیلے ملنے چلے جاتے ہوں گے تو آواز لگاتے ہوں گے, بھاگ لگے رہیں, سخی تیرے بچے جیے, کبھی تتی ہوا نہ لگے. مطلب ممکن ہے کہ یہ جو ہے وہ اس طرح کی صدائیں دیتے ہوں اور واپس جاتے ہوئے شہباز شریف صاحب کیمروں کے سامنے تو وہ نظر مختلف آتے ہیں, اور لیکن وہ بعد میں پتہ نہیں کیا کرتے ہوں گے. انہوں نے کہا ہے کہ کوئی بھی وزیر اعظم اس طرح سے الوداع نہیں ہوا, میں سب سے مل کے جا رہا ہوں. اچھا, مطلب اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ یہ تعلقات بہتر کرے. پاکستان کے حق میں ہے کہ پاکستان کے اداروں کے تعلقات اور پاکستان کی حکومتوں کے تعلقات ہمیشہ بہتر ہوں, مثالی ہوں, اچھی بات ہے. لیکن رہے نہیں ہیں نا ہمارے ہاں وزرائے اعظم کو صدر نے گھر بھیجا ہے تو بعد میں پتہ چلا کہ کہیں اور سے بھیجا گیا ہے. ہمارے ہاں وزرائے اعظم کو خود بھیجا ہے تو بھی پتہ چلا کہ بھیج دیا گیا, تعلقات اچھے نہیں تھے اور جس طرح سے بھیجا گیا ہے. اور پھر عمران خان صاحب جو ہیں وہ, ان کے بارے میں بی بی سی نے جو خبر دی وہ ابھی تک کون آیا تھا یہ نہیں پتہ چلا. بی بی سی نے بتایا تھا کہ جنرل باجوہ صاحب کی جو اس وقت آرمی چیف کی پوزیشن تھی, پرائم منسٹر ہاؤس میں اس آخری دن ایک ہیلی کاپٹر آیا تھا, 2 لوگ آئے تھے. اچھا, بی بی سی بتاتا ہے کہ ان 2 لوگوں میں وہ نہیں تھے جن کے بارے میں عمران خان صاحب سوچ رہے تھے کہ وہ ہوں گے, لیکن 2 اور لوگ تھے. اور پھر ہمارے ایک صاحب ہیں, صحافی ہیں, وجاہت مسعود صاحب, سینئر ہیں, انہوں نے خبر دی کہ اس ملاقات کے بعد وہ ناخوشگوار ملاقات تھی اور ناخوشگوار ملاقات کا ثبوت عمران خان کے چہرے پر ہے, تو عمران خان کچھ دن اپنا چہرہ لوگوں کے سامنے نہیں لائیں گے. اگلے روز عمران خان بنی گالا میں وہ گرین شرٹ میں اور چشمہ وشمہ لگا کے وہ بیٹھے ہوئے تھے, وہاں پہ موجود تھے. تو ہمارے صحافی ایسے کمالات کر دیتے ہیں, ڈائری جیسے بھی, اور ناخوشگوار ملاقات کا ثبوت عمران خان کے چہرے پر موجود ہے. یہ باتیں وہ بڑے آرام سے, جس طرح ابھی جنگ گروپ نے کیا ہے کہ ڈائری کی خبر لندن میں نہیں. جی یہ دیکھیں نا, یہ بھی ہمارے یہاں صحافتی ادارے بھی کر دیتے ہیں. اب بشرا بی بی کی ڈائری, کل جاوید چودھری صاحب نے اس کو یوٹیوب پہ بریک کیا, اور جب جاوید چودھری صاحب نے یوٹیوب پہ بریک کر دیا تو اس کے بعد یہ ہر چینل پہ چلنے لگی. اور پھر جاوید چودھری صاحب جو ہے وہ ہر چینل پہ نظر آئے ہمیں. جاوید چودھری صاحب نے کبھی بھی اتنا کام زندگی میں ایک دن میں نہیں کیا ہوگا, وہ ہر چینل پہ موجود تھے اور وہاں تفصیلات بتا رہے تھے جو انہوں نے اپنی یوٹیوب ویڈیو میں بتا دی تھیں. تو جنگ اخبار نے اس کی خبر لگائی, اور جنگ اخبار کا یہ جو ہم اسکرین شاٹ اپنے ناظرین کو دکھا رہے ہیں, تو جنگ اخبار نے یہ خبر پاکستان میں جہاں جہاں جن شہروں میں جنگ چھپتا ہے, لاہور, کراچی, اس کے بعد اسلام آباد, تمام 5واں ایڈیشن میں یہ خبر لگی ہوئی ہے. مین لیڈ ہے, اس سے اوپر یہ ڈائری والی خبر لگی ہوئی ہے. جنگ لندن میں یہ خبر نہیں ہے. اب جنگ لندن میں کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ہم نے پاکستان کے کئی اداروں کو دیکھا ہے کہ وہاں جب کوئی خبر وہ لگاتے ہیں تو ان پہ ہوتا ہے کیس کا ثبوت دیجیے اس کا. جب وہ ثبوت مانگا جاتا ہے تو وہاں تو جرمانہ ہوتا ہے ٹھیک ٹھاک تگڑا, مطلب کروڑوں روپے والا جرمانہ, اور اس کروڑوں روپے والے جرمانے کے بعد عدالت کو مناسب لگتا ہے تو عدالت کہتی ہے بند کر دو. اب عدالت بند کروا دیتی ہے تو پھر جس طرح اے آر وائی وہاں غالباً نیو ویژن کے نام سے شاید موجود ہے, اے آر وائی کو وہاں پر نشریات کی اجازت ختم ہو گئی تھی, اور ایسے ہی دیگر ادارے بھی ہیں, تو وہ پھر عدالت بند کروا دیتی ہے. اب یہ جو پاکستان کے ادارے ہیں یہ اکثر وہاں پہ معافیاں مانگ چکے ہیں. وہاں جو آف کام ہے وہ کہتا ہے یہ کیا ہے, بند کریں اس کو, ان کو یہاں کی صحافت کی عادت ہے نا, تو یہاں پر یہ چل جاتا ہے, وہاں پہ انہوں نے خبر نہیں چھاپی. بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ ممکن ہے کل چھاپے.
اچھا میں سوچتا ہوں کہ ہاں ٹھیک ہے یہ ہو سکتا ہے کہ کل چھاپیں, آج نہیں چھاپی, جنگ گروپ کل چھاپ دیں. لیکن پاکستان میں شہباز شریف عدلیہ پر برہم, یہ جو ہیڈ لائن ہے یہ وہی جو بینچ بنانے کا اپیل کا قانون ہے سپریم کورٹ میں اس سے متعلق ہے, تو یہ تو سب میں ہے اور یہ جنگ لندن میں بھی ہے, اور یہاں بشرا بی بی کی ڈائری والی سٹوری سب میں ہے, پہلے تھی, سب میں ہے, لندن میں نہیں ہے. تو یہ بڑی حیران کن چیز ہے میرے لیے کہ اگر ٹائمنگ کا ایشو ہوتا تو پھر دونوں خبروں کے لیے ہوتا, ایک خبر کے لیے کیوں؟ ممکن ہے کہ کل جنگ اخبار چھاپ دے یہاں اس بات پر واویلا دیکھ کر کہ ڈر گئے, لیکن جنگ گروپ جو ہے اس نے آج تو یہ خبر نہیں چھاپی, تو یہ بہانہ اگر کوئی بنا رہا ہے تو یہ بہانہ بنتا نہیں, کم از کم آج تو کم از کم نہیں بنتا. ناظرین گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. طارق متین ہمارے ساتھ تھے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.